ہیومن بینگ آگ کا استعمال کرتے ہیں. ہیومن بینگ جو ہے وہ کسی بھی چیز کو جو ہے نا وہ فائر کی مدد سے آگ کی مدد سے جو ہے نا اس کو پکا کر کھاتے ہیں اور کچی چیزیں بھی کھاتے ہیں. جبکہ اینیملز کچی چیزیں مثال کے طور پہ آپ سلاد کھا رہے ہیں, آپ جو ہے نا ساگ کھا رہے ہیں, آپ مولی کھا رہے ہیں, شلجم کھا رہے ہیں, کالی فلاور کھا رہے ہیں, سلاد کے اندر سلاد پتا کھا رہے ہیں, پھلی کے پتے کھا رہے ہیں, یہ ساری چیزیں آپ جو فروٹس کھا رہے ہیں, فروٹس جو ہے آپ جتنے فروٹس کھاتے ہیں کیا آپ ان کو آگ پر پکا کے کھاتے ہیں؟ مینگوز, چیکوز, گوابا, ان کو ہم ڈائریکٹ کھاتے ہیں. تو وہ ہم جو ہے نا آگ پر پکا کے کھاتے ہیں. تو ہم جو ہے نا انسان جو ہے وہ ویجیٹیبلز کو, فروٹس کو, پلانٹس کو ڈائریکٹ بھی استعمال کرتا ہے اور ان کو آگ پر پکا کر بھی استعمال کرتا ہے. جبکہ اینیملز کے اندر صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ ڈائریکٹلی پلانٹس کو یوز کرتے ہیں, وہ یوز آف فائر نہیں کرتے, آگ پر پکا کر نہیں کھاتے. یہ بڑا ڈفرنس ہے. کلیئر ہوگی بات؟ اچھا, اب اس کے اندر آپ یہ دیکھیں بہت بڑا چلو ان کا سوال لے لیتے ہیں ہم لوگ. ہیومن کے اندر کتنے کروموسوم ہوتے ہیں؟ 40 اور کتنے ہیومن کے اندر یہ بھی ہوتے ہیں انسان جو ہے جانوروں سے بہت ڈفرینٹ ہے نا. انسان کے اندر ایک ایسی چیز موجود ہے جو کسی اینیمل میں نہیں ہے اور وہ ہے چین. بلی کی آپ صاحب بیٹا اب جا کے بیٹا جا کے آپ کسی اینیمل میں I can challenge you all. This is the worldwide accepted point. ٹھیک ہے نا. تو آپ اس کے اندر جائزہ لیتے ہیں جو میں آپ کو پڑھا رہا ہوں. تو آپ نے جو میں آپ کو پڑھا رہا ہوں اس کو آپ نے ایکسپٹ کر کے ایبزارب کر کے پھر آپ اس پہ تحقیق کرنی ہے, آپ نے ریسرچ کرنی ہے. پریزنس آف جین کسی اینیمل کے اندر نہیں ہے. ٹھیک, یہ ایک پوائنٹ ہو گیا. ہم نے آپ کو ایک کروموسوم کا پوائنٹ ہے وہ الگ ہے, اور یہ اس کے اوپر آپ کو جو آبجیکشن ہے وہ آپ کا آبجیکشن غلط ہے, آپ کا آبجیکشن درست نہیں ہے. اس لیے کہ یہ نارمل کیریکٹرز ہیں, انسان کے یہ نارمل کروموسومز ہیں, اور ان تینوں کی پروجینی اور تینوں کے فارمولاز جو ہیں وہ فارمولی جو ہے وہ بالکل ایکوریٹ اور درست ہے نا. میں نے باقاعدہ آپ آن لائن اس چیز کو آپ دیکھ سکیں گے, اور میرا پیپر ہے جو 2014 میں اپلوڈ ہوا ہے, اور ابھی اس وقت 2024 چل رہا ہے. تو 2014 اور 2024 ایسے سال ہو گئے, 10 سال سے یہ ریسرچ جو ہے آن لائن چل رہی ہے, اور آج تک الحمدللہ پوری ورلڈ سے کسی کا کوئی میرے پاس آبجیکشن ریسیو نہیں ہوا ہے, اور میں نے اس کو بالکل صحیح طریقے سے اپلوڈ پوری ورلڈ پڑھی ہے. 500 سے زیادہ سائنٹسٹ الحمدللہ اس کام کو دیکھ چکے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے نا آپ کی انفارمیشن کو ہم صحیح اور جو ہے نا وہ بیان کر رہے ہیں آپ کے لیے. تو اس وجہ سے تو یہ پوائنٹ ہے, ٹھیک ہے نا. ایک اور پوائنٹ ہے جو کہ آپ ایکسپٹ کریں گے. تو ایک پوائنٹ یہ ہو گیا, دوسرا پوائنٹ یہ ہو گیا پریزنس آف چینج. ایک پوائنٹ اور ایکسپٹ کریں, اور وہ ہے پریزنس آف کانشسنس. بیٹا آپس میں 45 ہوتے ہیں نا بیٹا, یہ ہوتے ہیں. یہ بات کلیئر ہو گئی. پریزنس آف لپس, اب دیکھو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت ہے, پریزنس آف لپس, اور یہ صرف ہیومن بینگ کے اندر ہے, یہ کسی اینیمل میں نہیں.